سامعین حضرات، سب سے پہلے نوحہ اسٹوڈیو کی جانب سے آداب۔ آج جدہ کی اس پرونق محفل کی ہم آہنگی کو اور بھی تیز کرتے ہوئے نوحہ اسٹوڈیو آپ کی خدمت میں پیش کر رہے ہیں بر صغیر ہند و پاک کے مشہور قوال جناب مقبول احمد صابری کو، جن کو لوگ غلام فرید کے نام سے جانتے ہیں، اور ساتھ میں طبلے پہ سنگت دے رہے ہیں ہندوستان کے مایا ناز طبلہ نواز استاد احمد خان صاحب حیدرآبادی۔ آئیے سنتے ہیں جناب مقبول احمد صابری کو۔ شکریہ۔ معزز خواتین و حضرات، السلام علیکم۔ میں امید رکھتا ہوں کہ میں جیسا برا باولہ ہوں آپ لوگ حوصلہ افزائی فرمائیں گے۔ میں اتنا اچھا بتاتا نہیں ہوں، اتنا فنکار نہیں ہوں، برحال یہ کہ اگر آپ پسند فرما لیں تو شکریہ۔ بزم ہستی میں قید ہو کے رہے، لاکھ دل کو جوان رکھا مگر بال پھر بھی سفید ہو کے رہے،
آئینے میں اپنے بالوں کی سفیدی دیکھ کر یاد کرتا تھا جوانی اور کفن یاد آ گیا ایک پردیسی پردیسی سے کر لی آج تم نے دوستی کیا کرو گے کل اگر اس کو وطن یاد آ گیا سونے دا ہوئے ایک گلوں پر دیسی چنگا جب یاد کرے تب روئے ہم پر دیسی لوگ ہم پر دیسی لوگ ہیں اپنے دوست چلے جائیں گے یاد آئیں لوگ ہیں اپنے دوست چلے جائیں گے یاد آئیں گے ہم پردیس ہم سے پریت نبھانے والی ہم سے پریت نبھانے والی ایک دن تو پچھتائے گی جیون لوگی ہو جائے گا روگی ہو جائے گا پل پل نیر بہائے گی ہم سے پریت نبھانے والی نبھانے ہم سے پریت نبھانے والی ایک دن تو پچھتائے گی جیون روگی ہو جائے گا جیون روگی پل پل نیر بہائے گی یہ تیرے آباد بنائے یہ تیرے آباد بنائے ویرانی کہلائیں گے یاد پردیسی لوگ ہیں اپنے دیش چلے جائیں گے یاد آئیں گے ہم پردیسی
परदेसी लोग हैं अपने देश चले